بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم آپ سب دوستوں کو آپ کے اپنے چینل سندھ کار مارکیٹ میں خوش آمدید کہتے ہیں اور آپ سے یہی درخواست کرتے ہیں کہ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو سب سے پہلے چینل کو سبسکرائب کریں, اس کے بعد آپ مزید ویڈیو کو انجوائے کریں. دوستو آج کی ویڈیو میں ہم آپ کے لیے جو گاڑی پیش کرنے جا رہے ہیں ٹویوٹا کرولا جی ایل آئی. دوستو یہ گاڑی آپ کو 2016 ماڈل میں ملتی ہے. لوکیشن اس کی آپ کو حیات آباد پشاور ملنے والی ہے. ڈسکرپشن میں اونر کا نمبر لکھا ہوا ہے, وہاں سے آپ نمبر لے کے خود بھی گاڑی کو وزٹ کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں. دوستو یہ گاڑی آپ کو اسلام آباد رجسٹر ملنے والی ہے. بالکل بہترین قسم کی گاڑی آپ کے سامنے ہے. پکچر سے آپ کو اندازہ ہو رہا ہوگا اس گاڑی میں آپ کو اگر مزید بات کریں تو اس میں آپ کو بالکل جینون کلر میں گاڑی ملنے والی ہے. اونر کے مطابق یہ آپ کو 95% سے 100% یہ بالکل جینون کلر میں جینون حالت میں گاڑی آپ کو ملنے والی ہے. اگر انٹیریئر کی بات کریں تو صاف ستھرا انٹیریئر اس میں آپ کو ملتا ہے. ڈیش بورڈ آپ کے سامنے ہے. اس گاڑی میں آپ کو ایل سی ڈی سکرین, بیک کیمرہ, ہیوی میوزک سسٹم انسٹال ہوا ملتا ہے جس کو آپ انجوائے کر سکتے ہیں. پاور ونڈو, پاور میرر, پاور سٹیرنگ کی آپشن دیکھنے کو ملتے ہیں جس کو آپ یوز کر سکتے ہیں. اے سی اور ہیٹر آپ کو ورکنگ کنڈیشن میں مل جاتے ہیں. اس گاڑی میں آپ کو برینڈ نیو ٹائر ملتے ہیں. الائی رم اس کے اندر آپ کو انسٹال ہوئے مل جاتے ہیں. کاغذات اس کے بالکل پورے ہیں, کاغذات میں کوئی مسئلہ نہیں ہے. اوریجنل نمبر پلیٹ کاغذات کے ساتھ مل جائے گا. 2021 ٹیکس پیڈ یہ گاڑی آپ کو ملنے والی ہے. انجن سے یہ گاڑی ماشاءاللہ بالکل بہترین ہے. انجن ابھی تک کھلا ہوا نہیں ہے, بالکل سیلڈ انجن اس میں آپ کو ملتا ہے. تو صاف ظاہر ہے کہ انجن سے یہ گاڑی A1 101% بہترین گاڑی آپ کو ماشاءاللہ ملنے والی ہے. اگر ڈیمانڈ کی بات کریں تو اونر کے مطابق اس کی ڈیمانڈ رکھی گئی ہے 25,25,000 روپے. مگر دوستو یہ ڈیمانڈ فائنل نہیں ہے, آپ بارگیننگ کے بعد مزید بھی کمی کروا سکتے ہیں. تو دوستو اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو سب سے پہلے چینل کو سبسکرائب کریں. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.